سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزا آئے اکج دیداری عطا کرنا سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزا آئے دیداری عطا کرنا میں قبر میں گھبراؤں گا جب جب ہاں امداد میری کرنے آجا جانا میرے آقا میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب جب ہاں امداد میری کرنے آجا جانا رسول اللہ روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا جب وقت نزا آئے دیداری عطا کرنا ایسا سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزا آئے دیداری عطا کرنا.